تیسرا پرسن بھی یہی پرشن ہے, ٹھیک ہے, یہی غلطی ہوں کہ مار رہا تھا یا بس وہ تھرڈ نمبر کر دیتے وسطوں پر مار رہا تھا, یہ تیسرا پرشن تیسرا سال پر آتا ہے کہ ہم دھیان دیں یہ کیا ہے آسان تھے, ٹھیک ہے, کیونکہ اس پر کیا بار لگا ہوا مطلب یہ بار بار آتے رہے ہیں, تو ہم یہ جانتے ہیں 43.1234567 8 9 اور اس پر بار لگا ہوتا ہے تو 10 کے بعد کیا کریں ہم 9 لکھیں گے, ٹھیک ہے, جتنا ہے یہاں لگا ہوتا ہے وہ 9 لکھیں گے, 9 × 9 دے دیں گے, ٹھیک ہے, پھر کیو برابر 9 0 یعنی کیو برابر 9 0 یہاں پر کیو برابر ہے 9 × 9 اس لیے 43.1234567 8 9 کے اوپر 12 جو ہے یہ سانت ہے, یہ پرمے سنگ ہے, پرمے سنگ ہے اگر سنکیوں میں یہاں پہ کیوں برابر 0 اگر آتا, ٹھیک ہے, کیوں برابر نہیں اگر کیوں کے برابر 0 نہیں آتا ہے, ٹھیک ہے, تو پرمے سنگ کا آتا ہے, جب جانتے ہیں پرمے سنگ کیا ہے فی بار کیوں ہوتا ہے, اس میں کیوں برابر 0 نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, لیکن کیوں برابر 0 نہیں ہونا چاہیے, کیوں برابر کیا ہے 9 ہے, اس لیے پرمے سنگ کیا ہو گیا, اب اس سارے کو ہم نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے, تھینک یو.